الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ساری تعریف تمہید تسبیحات بزرگی برتری کائنات کس پروردگار عالمینس بیسن حمد و ثنا پد درود و عظمت درود و سلام درود با بہار عطر بی بہا درود سلطان بحر و بر تاجدار انبیاء ختم مرتبت سارار محشر یعنی جناب احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چونکہ مسلمانوں تو شواز وچن آج چیز گزرن سدہ ماہ مبارک رمضان چودہ شت و دیتوجی ہجری آج وصال گمت امت ماج عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا صدیقہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین پروردگار عالمین کی شان سز بلند تھمس تبرانی شریف روایت کرن بیان انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کائنات نبی فرماوان صلی اللہ علیہ وسلم اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تو چھو پتا پروردگار عالمین سوز در خدمت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام سلام ہتھ حض آوی جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام یا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا چونکہ آج سے بیاکھ مقام اخ یت دوہس پہ سدہ ماہ رمضان المبارک یت یوم بدر ونان غزو بدر تو چونکہ انسانو مسلمانو ام مز کیا مقصد تو مدا نیران اس چاہے غزو بدر آس غزو احد آس غزو تبوک آس غزو حنین آس اس مقصد مسلمان کیا فالو کرن قرآن اطرتی اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحبہ کبار من المہاجرین والانصار رضوان اللہ تعالی اجمعین کیسے اللہ تعالی ہم چھو سوزمت برگزید رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وائز اخذ میثاقکم من بنی آدم یل میں آل میں ارواز مز واد ہود ثم جاءکم رسول اگر تم اندر یا رسول آش آئی تین ساتھ تو تو کیا کرو تو کروا ام سن مدد سارو انبیاء کر اہنز پروردگار عالمین اس کروا ام سن مدد تو ام مزید سن مسیج سمجھن سرسی پورو ورلڈ اس انشاءاللہ رحمان خاص کر یا پنن سٹیٹس زمان کشمیر تو انشاءاللہ رحمان ام زن مفتی آئی کرامو تی دت فتوا عالمی دینو تی دت فتوا علماء راسکینو تی دت فتوا سوشل ڈسٹینس ضروری کیز وبائی بیماری نش دین نجات پروردگار عالمین اس مانے وبا سوشل ڈسٹینس تھوین تو ان شاء اللہ تمس خلاف ہی گورنمنٹ کاروائی تک یا تمس خلاف ہی گورنمنٹ گھت کی اگر کانس انسان کنس پھہلو وبا تو وچو اکثر یل اس بروہ من عیام مز بہت دہ باہ وہر تمہ سات پتہ اس سانہ نانہ ماجہ ون مل ون یم زکام آسان چھت آسان سہ ٹوک ٹوک اس گھن پتہ تم سندس بسترس من دن اچنے کی دپان اس ملارے ات جرمز نیران بیکٹیریاز نیران تم کران اٹیک ہمس انسانس تو ونکس چونکہ سائنسی دور تحقیق کران سائنس بہت اونچے جا رہا ہے سائنس تمو کور تحقیق ریسرچ کور تمو کووڈ بنو یہ کووڈ کنو یہ بنو وبا عالمی سطح خاطر اللہ تعالیٰ ہس منگو اے رب القائنات از دوہن می وسیل وسیل می امت موج عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یت امتس کر آبیاری برکت یا وبائی بیمار نش نجات پروردگار عالمین عالمی سطح پہ اس وبائی بیماری پھیلائی پروردگار عالمین ات کر رخصت وما علینا الی البلاغ